کیا مستقبل ہے کتھا اتواری بلو راڑی او وڈی ہیرو وڈی مریم نواز چھتری کروڑ دی سرجری کرا دے اور کتھا او نواز شریف ڈاکو چور او زرداری ڈاکو کوئی غیرت مند نے چورے کو ووٹ نہیں دینا لوسی کتے نکال خدا دی قسم نواز شریف کی بات نواز شریف کو میں آتا لندن ہی چوائے وڈا ایک لاہور کوشش کیتی جلسہ کرئی ڈرامے کتنی پیسے نہ لوگ اکٹھا کرن دی کوشش کیتی آج نواز شریف کو خدا دی قسم اپنے لاہور دے گلے جنہیں پھر سکتا پوری قوم دی لانا دے آصف زرداری اور نواز شریف دے پیچھے پوری قوم دی لانا دے اور پاکستان دے غدار اور میرے ملک دے غریب کو ہاری کو بے روزگار کتنے بجلی مہنگی کتنے تیل مہنگا کتنے لٹے نے ہر طرح دا ظلم کتنے اج لعنت ہے مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی والے پولیس دے دیے پولیس دے دیے ووٹ منگدے پھر لعنت ہے تورے دی عوام تورے نال عوام سارے نال کھڑی ہے آج تارے تے لعنت ہے تسا کتنی سارے تصویراں لا ویسو لوگے کو ٹکیسو اے عوام نکے لئیے اے عوام عمران خان والے پاکستان والے خوف ٹٹ گئے 8 فروری کو پی پی اور نون لیگ کو پوری شکست ہے نواز شریف ڈاکو اور زرداری ڈاکو نے کن کیڑے پائے کے ذلیل تھی کہ لندن وچ کے پیو امریکہ دی جوتی چڑھے سن 26 کروڑ عوام انہاں کو مسترد کری تے تو کو مبارک ہوے وسیلے دے لوکو 1 لاکھ کولو اوتے ہی نے کو شکست دے دے پیا لوسی کتے دی گال کر رہے ہیں بس دلو تو سب پراپے گھر دے کتن عمران خان کو جیل اچ پاتے سزا ماری تن جھوٹے کیس بڑھائیں عمران خان دے دوستے کو ڈھکے سارے تو پرچے دیتے وے سارے دوستے کو چاہتے وے رات دی طریقے سارا نشان کشے وے باتے کے دے کے میدان خالی ہے میدان خالی نہیں اصور تو کو بنا دیتے اے بنا ہے جو تاری تاریخ جان دے سی اور آواز میدان ہے خدا دی قسم کوئی غیرت مند آدمی مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی نہ لپ پھیر سکتا چور پھیر سکتا ڈاکو لٹیرے کرپ پھیر سکتا آج پاکستان دی 26 کروڑ عوام عمران خان نے تحت کر دیتی ہے عظیم لیڈر کو جیل اچ پا کے کیا حاصل کیتے ہوئے چھوڑو کم گنو ملک واسطے تکیا بے روزگاری ہے مہنگائی ہے ظلم ہے بٹھے بند دکانا بند جو دکانیں والے کرے بھتے گرن جرمانے کرن موٹر سائیکل تے 2000 تے چلان ٹریکٹر چلان بٹ ہر شے تو سب روٹی روٹی خرچ کیتی ہے بغیر تو اور عمران خان دی قیادت ہے انشاءاللہ پاکستان روشن تھی سی اے چور بھج گئے اے شکست گئے سارے کاغذ مسترات تھے خوش آمنے دے بدیا جیرا بہادر ہوں دے میدانے چلڑ دے آؤ ایک طورو تیرنا دی لانت مستی پئیے گڑیا بھجا بھجا کھالی گڑیا لوگ دی لانت ہے انشاءاللہ تعالی شکست کھا گئے آپ مسیرے دی ترکی دا آغاز چی سی مسیرے گیس بھی آسی امن بھی ہوسی توری عزت بھی ہوسی اے دلی بھالی سے میں انشاءاللہ اور سب کو فکر ہے کیسا غیرت مند بندے نال کھڑے ہیں اور یہ امید رکھتا یہ مسیرے دے دوستو راشد کھلونگ برکرے عمران خان جیل ہی چوٹی کر دیتے اور بہت تسا تو ایسا کو دے بڑھن انشاءاللہ اللہ تعالیٰ دے فتح دے نال اصل نے کو شکست دے دے پہ ہیں چھتی پرچی ہے چھتی پرچی چھتی پرچی دے راشد ندیم اور ایر کولر ہوسی ایر کولر کو بلہ سمجھائے اور بیٹی باجہ ہوسی مریم دے باجہ بجے سو کھلا گئے اور انہوں نے اے بھائی دے وجہ سے یاد کرے سر آدم دھاندری تھی میں کہ دھاندری توری میں بھونڈے جب بڑھا دے سر مقابلہ کرو گل پتہ لگے ایک قوم ہر دھاندری کو ہر سازش کو نقاب بنا دے سی انشاءاللہ کہ دماغتہ مت بلند رہے اور ایک اہم پراپگنڈا سارے خلاف طریقے انصاف دے اللہ کی قسم کر کے دیں فوج سانی ہے فوج واسطے سارے تن من دھن جان حاضر ہے
آج ساتھ کوئی نہیں بھارت سارا سپہ سلار صاحب ہیں آرمی چیف صاحب اور اسا فوج کے نال کھڑے ہیں اور پوری قوم کھڑی ہے نواز شریف فوج کے خلاف سازش کی ہے سرداری فوج کے خلاف سازش کی ہے پولیس ساری ہے ادارے اچھے ہیں عدلیہ کے اچھے جو لوگ بیٹھے ہیں اسا تا اچھے اچھے جو لوے سو اچھے ڈی پی لوے سو جڑی تھوڑی جان مال دا تحفظ کرے سن سا کو اپنی افواج کے فخر ہے شہداء کے فخر ہے جڑے سرحد دے کام دے فخر ہے زندہ باد فوج زندہ باد فوج زندہ باد پولیس زندہ باد پولیس زندہ باد فوج زندہ باد انشاءاللہ اس سرے پراپے گھنڈے کر کے آدھیں ایسی یہی کرے نہ روح کرے نہ خدا دی قسم بر کرے کری کو سارے کری کو موچ کو جال لکھ لیے کہ میں جرہ جرہ سارا مخالف ہے پی پی اور نون علی چور یہ لوگ اکوا کے گمراہ کریں جنہیں پراپے گھنڈے چنائے کرو اور نوجوانوں سوشل میڈیا دیتے فوج دے بارے عدلیہ دے بارے کس سے قسم دی کوئی گال نہیں کرنی ایسا پورا منہ سارے ادارے اصل نہیں بیٹھئے ایک سازش ہے دشمن دی سازش ہے اور ادھر امریکہ دی سازش ہے انڈیا دی سازش ہے میں نوجوان افواج پاکستان اور عدلیہ کے بارے کسی قسم دی کوئی گفتگو نہیں کرنی اور کوئی کھڑے نہ کھڑے وہ سارا ساتھی کہنی وہ سارے تو کہنی اور باقی یہ بھنگڑیا ملیا وجہ بھنگڑیا ملیا انہیں دے چہرے دیکھو جی میں وہ جری مردہ کتا بتا ہوں نا اور پھر ان کا ڈھٹا بتا ہوئے یا وہ لگڑا تھی نہ بتا ہوئے خدا دی قسم چورے کو شکست عمران خان پاکستان کو روشن کرے سی انشاءاللہ اور عمران خان دور وزیر اعظم ہو سی انشاءاللہ عمران خان ہی آگے پاکستان دی کیا در سمرے سی جمشید جسی تو مشکل وقت گئے یہ تو بھالی گئے ایم پی ایم نے مشکل وقت چاہے نا ایم پی ایم نے کوئی نام خدا دی قسم ہاتھ ملائے سیت لیے کھڑے ہیں بیماریں جھتے ہیں پرچے تھے ہیں دوستیں کو چاہتے ہیں وہ دے باوجود ہی سارے خوف پت توڑ کے عوام دے میدان اس کرے ہیں انشاءاللہ بارے سارے انہیں نوجوانے کو بیٹھے ہیں ہاں چیئے تو ہی تھی ویسی آج وہ تھی ویسی خدہ خیر کو دوسرا سارے سامنے آؤ ایسا خالص لوگ ہیں جمشید دستی غریب دی جتی چاہتی ہے اللہ میں کو ملک کے لیے عزت دیتی ہے میں اوکے وقت دیا ہے کہ کھر ہارے ہیں نواب ہارے ہیں سارے لوگ کچھ چولے کو شکاہ دیتی ہے میں غریب دوستوں میں پورے ملک کے لیے عزت چاہت بنیا انشاءاللہ توری جتی چاہ کے توری نوکری کر کے توری امن وزنے تاج رکھو دکان دارے کو سب کو یقین دھیانی کے لیے امن وزنے انشاءاللہ چوک چرائے تھے ٹریفک پولیس آلے اچھلا آلے کریں دیکھنے انشاءاللہ سا بھاکو تحفظ دے سو دکاندارے کو تحفظ دے سو خیر کرو نہیں ہو رات کا سمونا تیدار روپے دی چیز ہوں دیئے صویرے اٹھو سو دی تھی ملی ہے شام کو پانچ سو دی تھی ملی ہے یہ مہنگائی کتو ہے یہ مہنگائی یہ مریم دا میکا بھی ہندو چکوانے چکوانے بلانو بابا ودے وہ جرے انڈے اتنی روپے کی لو انڈے درجہ دا پتے کی بڑا بڑی لیڈر ہے جیلی لیڈر ہے منافق ہے جرا سونے دا چمچ موج پاک کیا ہے کوئی بدبخت غریب بھی گاکھا کر رہے آؤ دیکھو آؤ بکینہ چلاؤ اسا سارے بلوچ اکثریت جڑا ہے اسا اپنا پہاڑی لوگ ہیں وہ ریگستان ہے ایسا اوٹ چڑا ہے بکینہ چڑا ہے بھیڑا چڑا ہے بھیڑا شامل ہے خدمت کی کیسا کو فخر ہے کیسا خالص غریب ہے دنوں میں دیا نام ایک بار دیا ایسا منجھو نہ کریں ساکھ لوگ حضر ایسا ہی دوسرے تک جاتے ہوئے میں کہا ہاں صاحب بلوچ جات جائے ایسا ڈاچا پانچن خدمت کی دیئے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سنت زندہ کی دیئے آج الحمدللہ شکر ایسا جاتے پوتر میدان اس کرے ہاں کھا کریں ہاں ساکھو ایسا کا خوشی ہے فقر ایک ایسا مزدور دی اولاد ہے فقر ایسا بڑا بڑا لوگ کہنی ایسا مشن جمشید جستی کچھے کھاری چونی کے لگے ایک حق دا جھنڈا چاہتا آج ایسا پاکستان دا جھنڈا دا کھڑے ہیں طریق انصاف یہ پاکستان دا جھنڈا ہے یہ جھنڈا پاکستان دے یہ پاکستان کو روشن کرنا چاہ دے پاکستان کو خوشحال کرنا چاہ دے یہ جھنڈا پاکستان ہے امن گھن کے ہونا چاہتے ہیں لوگوں تو امن دے سو عزت دے سو خوف کھوڑے میں کوئی پچھت نہ رہو انشاءاللہ سارے پور امن پروگرام ہیں کہیں کوئی کسے کہنے لڑو جھگڑو کوئی سا گالی دے دے معاف کی دے سارے سے پچھے نہیں جیوے ایسا اللہ دے دے معاف کی دے سکھ لوگوں نے خدمت کرنا چاہتے ہیں مہربانی ہے اور انشاءاللہ چٹی پرچی دے ہوتے بہت سی کھیڑا نشان ایئر کولر اور
سابي پرچیتے ہرمونیم ہوسی پرلا تولا ایڈ 176 جھلکا بردے وے اتا بیگم الکسر اڑتی پیئے انہ دا نشان میز کرسی ہے باقی سارے تو حسن میاں عمران صاحب زائد اسمیلے جام بھونے صاحب سارے شہر شہر دے حلکے تو ایج شاہ اللہ تعالی فخر رتی تھی یہ جرے پراپے گھنٹے نوجوانو کئی ویلے پی ٹی کے حوالے نال کئی ویلے کئی حوالے نال اے تورے مخالفت دی شکست ہے سوشل میڈیا تے کوڑیاں چیزاں او چڑھے نال کوڑیاں چیزاں او بڑا کے اٹیٹڈ کر کے کئی دی تقریر کئی دی کیا کر کے سارے مخالف حرکت کرن نے سارے بارے الحمدللہ اسا پر امن ہے اور اللہ دے فضل دی گالے کہ میں کو بنے اور بھائی راشد آندا پئے راشد آندا پئے نوجوان ہے تو جلسہ نہیں تھرونا اور کہے تو کو ماشاءاللہ اے کوکا ہی سنوے نن اور او کوکے دے پیچھے پتہ نہیں کیا کوئی تھیندا کڑا رہ گیا دیکھو نا اج عمران خان نال اج عمران خان نال ریڑی والا عمران خان جوتی پالش عمران خان رکشے والا عمران خان مل مل کر عمران خان بٹھے تے سلا تو پیدا کرے عمران خان با بھاری کرے عمران خان گلوکار عمران خان علماء عمران خان پیر عمران خان تاجر عمران خان صنعتکار عمران خان مزدور عمران خان کاشتکار عمران خان سارا پاکستان عمران خان تسا عمران خان فروری کو سویرے نماز پڑھ کے اور تے پیرا نہیں پائے اگر کئی کو نشان دا پتہ نہیں لگدا بولے تے فسر پورے سائے نوجوانوں دے کو نسارے کولو پیسہ ہے میں تے 9 مہینے تو جی میں مطلب کتے پہاڑے تے وتے آسے کتے گھر تے وتے آسے دکھیا چ وتے آسے نہ دولت نہیں نہ جھنڈے نہ اشتہار ہیں سارا نشان ہی خاص کی طرح مگر سارا غیرت دا نشان ہے عوام تسا لوڑ دے اے نشان تو ساوے دی واسطے اے سارے دوست کو دا اپنے بزرگ کو کو کے ساتھ غلام نہ بناؤ امریکہ دے 40 فلسطین کو امریکہ نے مان کے شہید کر دیتے ظلم کیتے اور جیلے لیڈر جیلے جوزف پیچھے بھگڑی حملہ کیا کرے سر نواز شریف تے زرداری بھگڑی حملی ہے بدری ٹاؤں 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 لاکھ دی لعنت تو اقتدار تے زندہ باد زندہ باد اے ہے میں اے 30 سال تو زرداری نواز شریف کو چورا تھا ہو چورا تھا زرداری کو 7 سال نواز شریف جیلے تھے کہ عمران خان نے کیا زبان زرداری دی نواز شریف کٹوائی ہے جیلے بے نظیر جا ننگیا تصویر نواز شریف سچا بھٹو کو قتل کراون والا ضیاء الحق کئی اور نواز شریف دا پتر ہے اج نو چور کٹھے تھی کہنے نے خیر کی بھی کہنی نے سمید بھی کہنی امام بھی کہنی چور اقتدار واسطے کٹھے تھے چور ہن وطن سے لوگ دے پیسے نال سرجرا کرا کے خدا دی قسم کروڑے دے جلسے کرے نے چاند لوگ اکٹھے نہیں تھے اے مفت جلسہ ہے اے انہاں اچانک جلسہ ہے نوجوانوں کو سنا میں انہیں کو عزت ہے نوجوان چاہ گئے عمران خان نوجوان کو جگا کے رکھ کر کرتے انشاءاللہ تعالی مستقبل روشن ہے نوجوان تمہارا مستقبل پاکستان ہے روشن خوشحال پاکستان پاکستان قیامت تک قائم رہے اور انشاءاللہ دنیا دا سپر مول پاکستان روش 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 رو